बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, तो क्या हाल आप सबका। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आप सबको खुश आमदीद मेरे यूट्यूब चैनल स्टडी विद साजिद। तो आज की जो हमारी वीडियो क्लास 9 की हमारे पास मशक 1/3 है। आज इस वीडियो में मशक 1/3 को कंप्लीट हल करेंगे। तो हमारे पास सवाल नंबर पहला है, वो है 3 मुसलसल सही अदाद का मजमूआ 42 है, तो अदाद मालूम कीजिए। तो ये हमारे पास पहले सवाल की है कंडीशन शर्त है, तो इसको हम हल करते हैं। ये रहा हमारे पास सवाल नंबर 1। तो उसने कहा 3 मुसलसल दाद, हमको ये देखिए 1 2 ये 3 मुसलसल दाद चल रहे हैं ना, मतलब कि एक तरह के मुसलसल दाद है। तो उसने कहा है कि आपने 3 मुसलसल सही दाद लेने, तो हम फ़र्ज कर लेंगे। फ़र्ज किया x पहला सही अदद, उसको हम x कह लेंगे, और दूसरा सही अदद x जमा 1 कह लेंगे, और तीसरा अदद जो हमारे पास x जमा 2। सवाल की शर्त के मुताबिक मजमुआ कितना है 42, सही अदाद का मजमुआ 42। तो हम जो है सवाल की शर्त लिखेंगे। सवाल की शर्त के मुताबिक इन सबको कर लेंगे, मजमू जमा कर लेंगे। x जमा 1 जमा x जमा 2 बराबर हमारे पास 42। तो ये देखिए 1x 2x ये हो गए 3x, x जमा हो गए, ये भी एक ये दो एक जैसी हैं, इसके साथ x नहीं इसके साथ x नहीं, तो ये जमा हो जाएंगे। एक और तुम्हारे पास हो गए 3, तो ये जमा का 3 इधर हो जाएगा माइनस का 3। तो 42 में से गए -3, तुम्हारे पास आ गया 39। ये 3 इधर ज़रब हो रहा है, इधर आके हो जाएगा तकसीम, क्योंकि हमें x मालूम करना है। तो ये हो जाएगा हमारे पास काट जाएगा, तो 13 जवाब आ जाएगा। ये हमारे पास है पहला अदद, x है हमारे पास पहला अदद। ये देखिए हमने x को पहला अदद कहा था, फर्ज कर लिया पहला अदद। तो पहला सही अदद हमारे पास आ गया है 13। दूसरा सही अदद हमने कहा था x जमा 1, तो x हमारे पास है 13 जमा 1 कर देंगे, जो हमारे पास आ जाएगा 14। तीसरा सही अदद जो है वो हमारे पास था x जमा 2, तो हम x 13 जवाब आया, जमा 2 आ जाएगा हमारे पास 15। तो ये देखिए मुसलसल जवाब आ रहे हैं 13 14 15, और जब इनको आप जमा करेंगे ना ये 42 ही बन जाएगा। ये जो शर्त में उन्होंने कहा था कि मजमुआ कितना है 42, तो आप इनको जमा करेंगे ना 13 14 और 15 को जमा करो तो 42 बन जाएगा। तो इस तरह से हमारे पास सवाल नंबर 1 है वो हल हो गया। बहुत ही आसान सवाल था। चलते सवाल नंबर 2 की तरफ। तो सवाल नंबर 2 की स्टेटमेंट है हमारे पास, शक्ल में क़यामतुल ज़ाविया मुसल्लस ए बी सी। ये हमारे पास एक मुसल्लस है। क़यामतुल ज़ाविया मुसल्लस वो होती है जो 90 डिग्री की होती है। जो हमारे पास 90 डिग्री है तो इसको हम कहेंगे क़यामतुल ज़ाविया मुसल्लस। तो हमारे पास मुसल्लस ए बी सी दिखाई गई है, जिसमें ए सी की लंबाई हमारे पास है 3 का जज़र जमा 5 का जज़र सेंटीमीटर साथ लिख लेना है, और जो हमारे पास रकबा है ना इस मुसल्लस का वो हमारे पास 1 जमा 15 का जज़र। ज़िला ए बी की ये जो लंबाई है ये हमने असल में मालूम करनी, और जो जवाब आएगा ना वो ए जमा 1 के साथ जो होगा वो 3 का जज़र होना चाहिए, और बी के साथ का 5 का जज़र होना चाहिए। इस सूरत में जवाब आए जहाँ ए और बी हमारे पास सही अदाद है। तो चलते हैं सवाल की तरफ। तो ये हमारे पास सवाल नंबर 2 है। ये हमारे पास जो ए सी लंबाई उन्होंने दी हुई है 3 का जज़र जमा 5 का जज़र सेंटीमीटर साथ लिखना, और मुसल्लस ए बी सी का रकबा भी दिया हुआ था 1 जमा 15 का जज़र। यहाँ पे आ जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। स्क्वायर क्यों आ रहा है, रकबे के साथ स्क्वायर लाजमी ही आता है। तो मुसल्लस ए बी सी के रकबे का फार्मूला हमारे पास होता है 1/2 ज़रब कायदा ज़रब अमूद। तो ये हमारे पास कायदा होता है ए सी, ये हमारे पास है 3 जमा 15 का जज़र, और ये हमने ए बी जो होता है ये होता है हमारे पास अमूद। तो ये हमने मालूम करना है। तो हम लिखेंगे ए जो रकबा हमारे पास 1 जमा 15 का जज़र बराबर 1/2 ज़र हमारे पास आ जाएगा। ये जो ए सी हमने मालूम करना है, और ये हमारे पास ए बी सॉरी ए सी तो है, ए बी मालूम करना है। तो ये देखिए ए ये 1/2 है ना, इधर तकसीम और इधर आकर क्या हो जाएगा ज़रब हो जाएगा इस रकम से, जमा ये बच गया हमारे पास 3 का जज़र जमा 5 का जज़र। ए सी की यहाँ पे हमने कीमत दर्ज की थी, ये जो उन्होंने दी थी 3 का जज़र जमा 5 का जज़र। तो ये हमारे पास ए बी साथ वैसे चलता आएगा। तो ये देखें 3 का जज़र जमा 5 का जज़र ज़रब हो रहा है ना, इधर आकर हो जाएगा तकसीम। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि हमने ए बी मालूम करना, तो इस साइड पे ले आते हैं। हम लिखें ए बी बराबर पास आ जाएगा 2 ज़रब 1 जमा 15 का जज़र बटा में आ गया हमारे पास 3 का जज़र जमा 5 का जज़र। तो ये देखिए यहाँ पे आप मखरज को नातिक में चेंज करना है, तो ये जिसका नीचे वाले का कॉन्जुगेट से ऊपर भी और नीचे में ज़रब कर देते हैं, तो इसका कॉन्जुगेट जमा इसका माइनस आ जाएगा। तो 3 का जज़र माइनस 5 का जज़र से ऊपर भी और नीचे भी हमने ज़रब कर लिया। तो ये 2 को भी अंदर ज़रब कर लें, 2 जमा 2 15 का जज़र आ गया ज़रब, 3 का जज़र माइनस 5 का जज़र ये वैसे आ गया। तो ये देखें ये जो 2 है ये 2 इस सारे रकम से ज़रब हो रहा है। एक बार तो हम लिख लेंगे 2 ज़रब हो रहा है 3 का जज़र माइनस 5 का जज़र, जमा ये 2 × 15 का जज़र भी इस सारे रकम से ज़रब हो रहा है। तो हम इसको भी इसके साथ ज़रब कर लेंगे। नीचे एक फार्मूला है ए जमा बी इंटू ए माइनस बी, जो हमारे पास होता है ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो ये हमारे पास आ जाएगा 3 का जज़र का स्क्वायर माइनस 5 का जज़र का स्क्वायर। तो अब इस 2 को इसके अंदर ज़रब करें, 2 3 से
जजर से ज़रब होकर आ जाएगा हमारे पास 2 इंटू 3 का जजर माइनस 2 5 के जजर के साथ ज़रब होकर आ जाएगा माइनस 2 5 का जजर जमा ये जो 2 इंटू 15 का जजर है 3 से ज़रब हो जाएगा जजर के साथ इस तरह माइनस माइनस 2 इंटू 15 का जजर ज़रब हो जाएगा 5 के जजर के साथ। नीचे हमारे पास जजर स्केल काट के 3 बच गया, जजर स्केल काट के हमारे पास माइनस 5 बच गया। तो ये हम लिखेंगे 2 इंटू 3 का जजर माइनस 2 इंटू 5 का जजर, तो ऐसे आ जाएगा जमा ये जब 2 जजर आ रहे हो और ज़रब हो तो हम एक जजर में लिख सकते हैं, तो आ जाएगा 15 ज़रब 3 माइनस को भी एक जजर में निकाल लेते हैं, आ जाएगा 15 ज़रब 5, तो बटे में 5 में से 3 के तो हमारे पास बच गया माइनस 2। 2 इंटू 3 का जजर माइनस 2 इंटू 5 का जजर हमारे पास वैसे आ जाएगा जमा ये जो 15 है इसको हम 3 ज़रब 5 लिख सकते हैं ना, 15 को ज़रब 3 ये वैसे आ जाएगा माइनस इस 15 को भी 3 ज़रब 5 ज़रब ये 5 जो है साथ वैसे आ गया, हमने 15 की 3 तज़ीक की तो 3 ज़रब 5 आ गया, नीचे हमारे पास माइनस 2 वैसे आ जाएगा, इसको हम हल करते हैं तो ये हमारे पास ये 2 इंटू 3 की जगह माइनस 2 इंटू 5 की जगह तो वैसे ही चलता आएगा जमा ये जो 3 है ये भी इसकी पावर भी 1 है इसकी पावर भी 1 है, और हमने पढ़ा हुआ है कि जिसके अद्दिसार एक जैसे हो और ज़रब हो तो पावर हो जाती है प्लस, तो 3 की पावर 1 और 3 की पावर 1 3 की पावर 2 होगी, 5 की जगह वैसे रहेगा माइनस 2। ये देखिए ये 5 एक जैसा ये भी एक ज़रब हो जिसकी पावर हो जाएगी जमा 1 और 1 हो जाएगा हमारे पास 5 की पावर 2 और 3 की जगह हमारे पास आ जाएगा वैसे का वैसे, नीचे माइनस का 2 वैसे आ जाएगा। तो ये 2 इंटू 3 की जगह माइनस 2 इंटू 5 की जगह जमा ये देखते हैं 3 का स्क्वायर कट जाएगा तो ये हमारे पास आ जाएगा 3, तो 5 का जजर वैसे बच जाएगा, इसी तरह से माइनस 2 ये 5 का स्क्वायर कट जाएगा बच जाएगा हमारे पास 3 का जजर, तो बाकी 5 वैसे बाहर आ जाएगा, तो बटे में माइनस 2 ही चलता आएगा। 2 इंटू 3 की जगह माइनस 2 इंटू 5 की जगह जमा ये ज़रब हो रहे 2 3 हमारे पास 6 आ जाएगा, 5 की जगह माइनस ये ज़रब हो रहे 2 5 10 3 का जजर, तो बटे में माइनस 2 ये देखिए 3 का जजर है ये भी 3 का जजर है, तो इन दोनों को इकट्ठा कर लेते तो 2 इंटू 3 की जगह माइनस 10 इंटू 3 की जगह एक साथ हो गए, तो माइनस 2 5 की जगह जमा 6 5 की जगह एक जैसे इनको साथ कर लिया तो बटे में माइनस 2 आ जाएगा। इन दोनों में मुश्तरक क्या आ रहा है 3 की जगह, तो हमने 2 माइनस 10 3 का मुश्तरक ले लिया, जमा इन दोनों में मुश्तरक आ रहा है 5 का जजर, तो माइनस यहाँ पर जमा लिख लेंगे माइनस 2 जमा 6 5 का जजर मुश्तरक आ बटे में हमारे पास है माइनस 2, तो माइनस 8 में से 2 गए तो सॉरी माइनस 10 में से 2 गए तो माइनस 8 बच गया इंटू 3 का जजर जमा 6 में से 2 गए तो हमारे पास आ गया 4 इंटू 5 का जजर बटे माइनस 2, तो ये माइनस 2 अलग इसको भी तकसीम कर देते हैं और माइनस 2 इसको भी दे देते हैं तकसीम कर लेते हैं, तो ये माइनस माइनस से कट गया तो 2 4 8 इंटू 3 का जजर आ जाएगा, इस तरह से जब माइनस माइनस 2 2 2 2 4 तो ये हमारे पास आएगा 2 इंटू 5 का जजर, तो ये हमने मालूम करना था। तो क्योंकि इन्होंने शर्त रखी हुई थी कि ए के साथ जो है वो है जो आना चाहिए 3 का जजर हमारे पास 1 आ गया और बी के साथ जब 5 का जजर आना चाहिए तो ये हमारे पास है जी माइनस 2 5 का जजर, ये हमारे पास शर्त भी पूरी हो रही और ए और बी हमारे पास सही अदा दें, तो सवाल नंबर 2 यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। सवाल नंबर 3 है एक मुस्ततील की ज़िला की लंबाइयाँ हमारे पास हैं 2 जमा 18 का जजर मीटर में और दूसरी लंबाई है 5 माइनस 4 बटा हमारे पास है 2 का जजर, मुस्ततील के रकबे को ए जमा बी इंटू 2 के जजर की शक्ल में ज़ाहिर करें जहाँ ए और बी सही अदा दें, इनके जो जवाब आएगा ना वो ए जमा बी इंटू 2 के जजर की शक्ल में हो, तो ये हमारे पास स्टेटमेंट है सवाल नंबर 3 की, तो इसको हल करते हैं। तो सवाल नंबर ये एक ना फर्जी मुस्ततील बना दिया हमने, तो ये देखिए मुस्ततील है, तो एक मुस्ततील की लंबाई हमारे पास है 2 जमा 18 का जजर मीटर में, मुस्ततील की दूसरे ज़िले की लंबाई, ये दूसरे ज़िले की लंबाई भी आप कह सकते हैं चौड़ाई भी कह सकते हैं, वो हमारे पास है 5 माइनस 4 बटा 2 का जजर, तो मुस्ततील का रकबा हमने मालूम करना है, उसका फार्मूला होता है लंबाई ज़रब चौड़ाई रकबे का, तो लंबाई हमारे पास जो है 2 जमा 18 का जजर इंटू चौड़ाई हमारे पास है 5 माइनस 4 बटा इंटू 2 का जजर बटे में 2 का जजर, तो ये देखिए ये जो 2 है ये सारे रकम से ज़रब हो रहा है ना, तो इस 2 को हम सारे रकम से ज़रब कर देंगे, इसके बाद जमा 18 का जजर इस सारे रकम से ज़रब हो रहा है, तो अंदर इसको ज़रब करते हैं 2 5 हमारे पास 10 आ जाएगा माइनस माइनस 2 4 8 बटे में 2 का जजर आ गया जमा 18 का जजर 5 से ज़रब हो जाएगा इंटू 5 के 18 का जजर इंटू 5 आ जाएगा जमा माइनस माइनस 18 का जजर ज़रब हो जाएगा 4 से, तो बटे में हमारे पास आ जाएगा 2 का जजर, तो ये 10 आगे 8 हम 2 ज़रब 4 लिख सकते हैं, 2 4 ज़रब 2 हमारे पास हो जाएगा 8 बटे में 2 का जजर आ गया, वैसे जमा 5 को पहले लिख लेते हैं और 18 के जजर को हम 9 का ज़रब 2 लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं कि 9 ज़रब 2 हमारे पास 18 आता है, माइनस 4 को पहले लिख लेते हैं, 18 को बनाने के लिए 9 ज़रब हम करेंगे 2 से तो हमारे पास आ जाएगा 18, तो इसको हमने तज्ज़ी कर ली यानी कि 18 की हमने तज्ज़ी कर ली, तो बटे में 2 का जजर आ जाए, तो हल करते हैं। ये जो 2 है ना इसकी जगह हम 2 का जजर इंटू 2 का जजर लिख सकते हैं, वो क्यों लिख सकते हैं, ये है सारी
فلاسفی کہ یہ ہمارے پاس دو کو ہم دو کا جزر انٹو دو کا جزر لکھ سکتے ہیں. کیوں کہ الگ الگ جزر تو ایک جزر میں لکھ لیں گے, اس کی پاور بھی ایک, اس کی پاور بھی ایک, ایک ایک اور دو بن جائے گا, دو جزر کٹ کے تو جواب کہتا ہے آگے دو, یعنی کہ ہم اس کی جگہ پہ یہ لکھ سکتے ہیں دو کی جگہ پہ, ہم دو کی جگہ پہ لکھ لیا دو کا جزر انٹو دو کا جزر ضرب 4 ویسے آ جائے گا. جب آپ یہ دیکھیں 9 کا جزر آپ لیں گے نا جب تمہارے پاس 3 آ جائے گا, اور 2 کا جزر آتا ہی نہیں ویسے 2 ہی آ جائے گا. 9 کا جزر لیں گے تمہارے پاس آ جائے گا 3 اور 2 کا جزر ہمارے پاس ویسے آ جائے گا -4 ویسے آ گیا. اس 3 کا جزر لیں گے تو 3 آ جائے گا, 2 کا جزر نہیں آتا 2 کا جزر ہی آ جائے گا. تو آپ دیکھیں جی 10 تو ایسے ساتھ آ رہا ہے, 2 کا جزر اس 2 کا جزر سے کٹ گیا تو باقی ہمارے پاس 4 کا جزر انٹو 2 کا جزر ضرب ہو رہا ہے تو یہ جواب آ جائے گا. جمع 5 یہ ضرب ہو رہا 5 3 15, 2 کا جزر ویسے -4 3 12, 2 کا جزر سے کٹ گیا تو 12 بچ گیا. تو ہم جو ترتیب لگا لیتے ہیں جزر رقم کو ایک سائڈ کر لیتے ہیں, -4 انٹو 2 کا جزر جمع 15 انٹو 2 کا جزر کو الگ کر لیا, یہ 10 کو 12 کے ساتھ لکھ لیا -12 10 جمع 10 جمع کا 10 ہے نا. تو ان میں سے مشترک ہمارے پاس آ رہا ہے 2 کا جزر, 2 کا جزر مشترک لیا -4 جمع 15 بچ گیا, تو 10 -12 میں سے 10 گیا تو -2 بچ گیا, تو 15 میں سے 4 گیا تو ہمارے پاس 11 بچ گئے, 2 ضرب ہو گئے تو 11 انٹو 2 کا جزر آ جائے گا -2. ساتھ ہم نے میٹر اسکوائر لکھنا ہے کیونکہ مستطیل کا رقبہ ہم معلوم کر رہے ہیں. اس نے کہا کہ جواب آنا چاہیے a جمع b انٹو 2 کا جزر, تو a b کی شکل میں لکھیں گے -2 پہلے لکھ لیں گے جمع 11 انٹو 2 کا جزر, تو یہ ہمارے پاس سوال نمبر 3 کا جواب ہے. چلتے سوال نمبر 4 کی طرف. سوال نمبر 4 ہے دو اعداد معلوم کریں جن کا مجموعہ 68 اور فرق ہمارے پاس 22 ہے. یہ ہمارے پاس دو صورتیں ہیں اس سوال کی, تو یہ ہمارے پاس سٹیٹمنٹ تھی. تو سوال نمبر 4 کو ہم حل کرتے ہیں. یہ دیکھیں سوال نمبر 4 میں نے پہلے حل کیا تھا, سمجھا رہا ہوں آپ کو. سب سے پہلے ہم نے دو اعداد لینے تھے نا, ہم نے کیا فرض کیا, پہلا عدد ہم کر لیتے ہیں x, ٹھیک ہے, دوسرا عدد ہم کر لیتے ہیں y. اب جو پہلی شرط ہے نا اس کا مجموعہ 68 ہے, تو ہم لکھیں گے x جمع سوال کی شرط لکھیں گے, x جمع y برابر ہمارے پاس 68 آ جائے گا. یہ ہمارے پاس پہلی شرط. اور دوسری شرط کیا ہے کہ مجموعہ تو 68 ہو گیا ہمارے پاس, اور فرق انہی کا فرق ہمارے پاس کتنا ہے 22, تو ہم x مائنس 22 لکھ لیں گے. تو یہ ہمارے پاس مساوات 1 یہ تھی, یہ ہمارے مساوات 2. تو مساوات 1 اور 2 کو ہم کریں گے جمع, ہم لکھیں گے مساوات 1 اور 2 کو جمع کرنے سے اس کا عددی سر بھی 1 ہے, اس کا بھی عددی سر 1 ہے x کا, تو 1 2x آ جائے گا, جمع کا y ہے مائنس کا کٹ کے 68 میں سے 22 جمع کریں تو ہمارے پاس آ جائے گا 90. ہم نے ایکس معلوم کرنا ہے نا, دراصل یہ دو ادھر ضرب ہو رہا ہے, جب ادھر آئے گا تو تقسیم ہو جائے گا, تو تقسیم ہونے کے بعد ایکس ہمارے پاس آ جائے گا 45. تو ایکس ایک تو ہمارے پاس آ گیا ہے ایک عدد, جو ہم نے دو ادھر کتنے فرض کیا, پہلا عدد ایکس تھا, ایکس ہمارے پاس آ گیا, باقی رہ گیا ہمارے پاس وائی. تو ایکس کی قیمت جو ہوگی وہ آپ کسی مساوات 1 میں یا 2 میں, چاہے جس مساوات میں آپ درج کرنا چاہیے کر سکتے ہیں, لیکن میں نے مساوات 1 میں درج کیا تو آپ کر سکتے ہیں. مساوات 1 پہلے لکھے جو ہمارے پاس ہے ایکس جمع وائی برابر 68, ایکس ہمارے پاس ہے 45, یہاں پر 45 لکھیں, جمع کا 45 ادھر آ کر آ جائے گا ہمارے پاس -45. تو 68 میں سے -45 نکالیں گے تو ہمارے پاس آ جائے گا 23, تو وائی ہمارے پاس آ گیا 23. تو دراصل ایکس ہمارے پاس پہلا عدد تھا وہ ہمارے پاس 45 آ گیا, اور وائی ہمارے پاس دوسرا عدد تھا وہ ہمارے پاس 23 آ گیا. تو سوال نمبر 4 بھی یہاں پہ کمپلیٹ ہو گیا, کیونکہ اس نے کہا تھا دو اعداد معلوم کریں, تو یہ ہمارے پاس دو اعداد آ گئے ہیں, مطلوبہ دو اعداد. تو چلتے سوال نمبر 5 کی طرف. سوال نمبر 5 ہے 2024 کے موسم گرما کے دوران لاہور میں موسم غیر معمولی طور پر گرم تھا. ٹی وی نیوز نے درجہ حرارت سینٹی گریڈ میں بتا رہے ہیں, وہ ہمارے پاس 48 سینٹی گریڈ تھا تک پہنچنے کی اطلاع دی. کلیہ ہمارے پاس جو ہے فارن ہائٹ میں وہ ہمارے پاس 9/5 سینٹی گریڈ جمع 32 یہ ہمارے پاس کلیہ ہے کا استعمال کرتے ہوئے درجہ حرارت کو فارن ہائٹ یعنی کہ ایف ہم نے معلوم کرنا ہے, فارن ہائٹ اسکیل میں معلوم کریں. تو یہ ہمارے پاس سوال نمبر 5 کی اسٹیٹمنٹ تھی, تو اس کو ہم حل کرتے ہیں. سوال نمبر 5 میں درجہ حرارت جو انہوں نے دیا ہمیں وہ ہے 48 سینٹی گریڈ, تو آپ 48 سینٹی گریڈ لکھیں نا, تو فارن ہائٹ میں ہم نے معلوم کرنا, تو ہم لکھیں گے ایف اوپر یہ ڈگری کی علامت اور سوالیہ نشان یہ ہم نے معلوم اصل میں کرنا ہے. تو اس کا کلیہ انہوں نے خود دے دیا بک میں, یہ ہے کلیہ, اس کلیہ کی مدد سے نا آپ اس کلیہ کی مدد سے آپ کو فارن ہائٹ اسکیل میں معلوم کرنا ہے درجہ حرارت. تو ہم لکھیں گے ایف 9/5 انٹو سی جمع ہمارے پاس ہے 32, تو 9/5 ویسے آ جائے گا, سی کی قیمت انہوں نے ہمیں دی 48, تو ہم 48 سے لکھ لیں گے جمع 32. تو اس کو حل کرتے ہیں, 9 کو ضرب کرتے ہیں 48 سے, 9 ضرب ہم کرتے ہیں 48, تو جو ہمارے پاس آ جائے گا 432. تو یہ دیکھیں 432 سے
اور بٹے میں ہمارے پاس ہے جی 5، تو تقسیم کر دیتے ہیں ہم 5، جواب آ جائے گا ہمارے پاس 86.4۔ ان کو حل کیا، ان تینوں کو ہم نے 9 کو ضرب کیا 48 سے اور 5 پہ تقسیم کر دی، تو میرے پاس آ گیا 86.4 جمع 32، جمع ہم کر لیتے ہیں اس میں 32، تو جواب ہمارے پاس آ جائے گا جی سوری، تو یہ جمع کرنے سے 86.4 جمع 32 ہمارے پاس 118.4، یہ ہمارے پاس آ گیا ہے ایف، یہاں پہ ہمارے پاس آ گیا فائنل رائٹ میں درج آ رہا ہے 118.4۔ تو سوال نمبر 5 بھی ہمارے پاس کمپلیٹ ہو گیا، چھوٹا سا سوال تھا، یہ بہت آسان سوال ہے، یہ اس مشق کے پاس ایک سوال بڑا تھا، وہ سوال نمبر 2 تھا۔ اس کے بعد سوال نمبر 6 بہت انٹرسٹنگ سوال ہے، وہ اس کو حل کرتے ہیں۔ سوال نمبر 6 جی، باپ اور بیٹے کی عمر کا مجموعہ 72 سال ہے، ہمیں پتہ نہیں باپ کون ہے اور بیٹا کون ہے، ہمیں اس نے بتایا نہیں، بس یہ ہے باپ اور بیٹے کی عمر کا مجموعہ 72 سال ہے، یہ انہیں سے ہمیں ایک سٹیٹمنٹ دی دی۔ تو ہم جو سب سے پہلے ہم کریں گے یہ دیکھیں، ہم کریں گے فرض کیا بیٹی کی عمر کو ہم ایکس سال کہہ لیتے ہیں، باپ کی عمر کو وائی سال کہہ لیتے ہیں نا، یہ تھی پہلی شرط۔ ان کا مجموعہ کتنا ہے تو وہ کہہ رہے ہیں مجموعہ 72 سال ہے، تو ہم اس لکھیں گے سوال کی شرط کے مطابق ایکس جمع وائی ہمارے پاس آ جائے گا 72، اس کو ہم مساوات نمبر 1 کا نام دے لیں گے۔ پھر اس کے بعد کیا کہہ رہے ہیں، چلتے سوال کی طرف، 6 سال پہلے باپ کی عمر بیٹے سے 2 گنا تھی، پہلے ہم 6 سال دونوں کی نکال لیتے ہیں، وہ کیسے آ جائے گی، ہم لکھیں گے 6 سال پہلے بیٹے کی عمر ایکس مائنس 6 ہو جائے گی، کیونکہ ہم نے ایکس سال کا ہے نا بیٹے کی، ایکس مائنس 6 سال بیٹے کی ہوگی، باپ کی کیا ہوگی وائی مائنس 6، وائی میں سے 6 نکال، 6 سال پہلے دونوں کی ہوگی۔ اب جو شرط ہے وہ دی ہوئی شرط کے مطابق بیٹا جو ہے باپ بیٹے سے کیا ہے جی، باپ بیٹے سے 2 گنا بڑا ہے، یہ دیکھیں 2 گنا تھی، 2 گنا باپ کی عمر بیٹے سے 2 گنا تھی، تو ہم یہاں پر لکھیں گے 6 سال پہلے باپ کی عمر اور 2 گنا کرنے دیں گے بیٹے کی عمر سے، تو یہ 2 اندر ضرب ہو جائے گا، 2x مائنس 2 6 12، وائی منفی 6 میں ایسے آ جائے گا، اس کو وائی جمع ادھر آ کر مائنس ہو جائے گا، یہ مائنس کا 12 ادھر آ کر جمع کا 12 ہو جائے گا، تو 2x مائنس وائی، یہاں پر یہ دیکھیں 12 میں سے 6 کے ہمارے پاس 6 تو مساوات 1 ہمارے پاس 2 یہ بن گئی، مساوات 1 یہ پہلے بن گئی، تو یہ ہمارے پاس شرط تھی سوال کی۔ اب ان دو کو جمع کر دیتے، جمع کیوں کرنا ہوتا ہے آپ دیکھیں، جب بھی دو کوئی کسی کی علامت مخالف آ جائے، یہ جمع وائی ہے یہاں پہ مائنس وائی، تو اس کو جمع کرنے سے وہ کٹ جاتی ہے، ہمارے پاس ایک جواب یا ایکس کا یا وائی کا آ جاتا ہے، یہ آپ نے بات یاد رکھنی کہ اگر علامتیں مختلف ہوں تو ان کو ہم نے جمع کرنا ہوتا ہے، تو مساوات 1 اور 2 کو ہم کریں گے جمع، تو جمع کرنے سے دیکھیں جمع کا وائی مائنس وائی کٹ گئے، 1x یہاں پہ 1 ادھی سار ہے، 1 اور 2 3x ہو گیا، برابر بس جمع کرتے 78 آ جائے گا، یہ 3 ادھر ضرب اور ادھر آ کر تقسیم ہو جائے گا، تو ہم تقسیم کرتے ہیں 78 تقسیم 3 کریں گے تو ہمارے پاس 26 آ جائے گا، تو 26 ہمارے پاس ایکس آ گیا، تو ایکس اصل میں کیا تھی بیٹے کی عمر، یہ موجودہ عمر اس کی، سوال کی اینڈ پہ اور شرط اس نے رکھ دی ہے کہ 6 سال پہلے بیٹے کی عمر کیا تھی، ابھی موجودہ عمر تو اس کی آگے 26 سال، 6 سال پہلے کتنی تھی ہم بیٹے کی نکال لیں گے، پہلے ہمیں ایکس مائنس 6 لکھا ہوا تھا، ایکس ہمارے پاس 26 آیا اور مائنس 6، 26 میں سے 6 کے تو ہمارے پاس آگے 20 سال، یعنی کہ 6 سال پہلے اس کی 20 سال عمر تھی بیٹے کی 20 سال، اور ابھی جو موجودہ عمر اس کی 26 سال تھی، موجودہ یہ موجودہ عمر ہے، اس نے اینڈ پہ یہی پوچھا کہ 6 سال پہلے ہم نے فرض کیا ہوتا ہے ایکس مائنس 6، تو ایکس ہمارے پاس 26 مائنس 6 کریں گے تو ہمارے پاس آ جائے گا 20 سال، تو بیٹے کی عمر ہمارے پاس آ گئی 20 سال، تو سوال نمبر 6 یہاں پہ کمپلیٹ ہو گیا۔ سوال نمبر 7 دیکھیے، مرحا نے ایک کھلونا 1500 روپے میں خریدا، قیمت خرید اس کی کتنی ہے جی 1500، اور 1520 میں فروخت کیا، یعنی کہ اس نے فروخت کتنا کر دیا 1520 روپے کا، اس کا منافع فیصد معلوم کرنا ہے، تو منافع پہلے اس کا معلوم کریں گے، اس کے بعد منافع فیصد کا فارمولا لگائیں گے، تو سوال نمبر 7 کو حل کرتے ہیں۔ تو بچوں دیکھو، کھلونے کی قیمت تھی ہمارے پاس 1500 اور قیمت فروخت اس نے کی 1520 روپے، نفع پہلے ہم معلوم کریں گے، تو نفع کا جو فارمولا ہوا قیمت فروخت مائنس قیمت خرید، قیمت فروخت اس نے کی تھی 1520 روپے کی اور مائنس آ جائے گا 1500، تو جو اس نے نفع کمایا وہ ہمارے پاس ہے 20 روپے، 20 روپے اس کے نفع ہے، تو ہم نے معلوم کرنا تھا نفع فیصد، تو ہم لکھیں گے نفع بیٹے میں لکھیں گے قیمت خرید ضرب کریں گے 100%، فیصد ساتھ لکھیں کیوں فیصد سے معلوم کر رہے ہیں، نفع ہمارے پاس آیا 20 اور قیمت خرید ہمارے پاس ہے 1500، تو اس کو حل کرتے ہیں، یہ دیکھیں ہم لکھیں گے 20 تقسیم آ جائے گا ہمارے پاس 1500، ضرب ہم کر دیں گے 100 سے، تو یہ آ جائے گا 1.33 آ رہا ہے، تو آپ 1.33 لکھ لیں، ساتھ یہ فیصد کی علامت بھی لازمی ہی لکھنی ہے، تو یہ ہمارے پاس آ گیا ہے سوال نمبر 7 کا، بہت آسان سوال ہے یہ۔
تو اس طرح سے یہ سوال نمبر 7 بھی یہاں پہ کمپلیٹ ہو گیا. یہ مطلوبہ جواب ہے کیونکہ نفع فی صد ہم نے ہی معلوم کرنا تھا. سوال نمبر 8 ہے طیب کی سالانہ آمدنی ہمارے پاس 9,60,000 روپے، جبکہ مستثنیٰ رقم مستثنیٰ ہوتی ہے کہ اس کو چھوٹ دے دی رقم کی، یعنی کہ معافی ہے، وہ کتنی 1,30,000. ٹوٹل اس کی آمدنی جو ہے 9,60,000 ہے، اور جو مستثنیٰ چھوٹ اس کو دی گئی ہے وہ ہمارے پاس 1,30,000 ہے، اور 0.75% کی شرح سے اسے کتنا ٹیکس ادا کرنا پڑے گا، ہم نے ٹیکس کو معلوم کرنا ہے. تو سوال نمبر 8 کو حل کرتے ہیں. تو سوال نمبر 8 کا یہ میرے پاس سارا ڈیٹا ہے. یہ کہ سالانہ آمدنی اس کی 9,60,000، مستثنیٰ رقم اس کے پاس 1,30,000، یعنی کہ یہ اس کو معافی ہے، چھوٹ دی ہوئی. تو ہم لکھیں گے ٹیکس کی یہ اصل رقم لکھ لیتے ہیں. اصل رقم جو بچے گی اس کی 9,60,000 میں سے ہم مائنس کر لیں گے 1,30,000. جب ہم مائنس کریں گے تو ہمارے پاس بچ جائے گی 8,30,000. اب یہ اصل رقم ہے جس پر اس نے ٹیکس دینا ہے. آمدنی تھی اس کی 9,60,000 پر، اس کی معافی بھی تو دی گئی ہے 1,30,000 کی. تو اس میں سے نکال لیں گے تو جو ہمارے پاس جو بچے گا وہ آئے گا ہمارے پاس جو رقم 8,30,000. اب اس پر اس نے ٹیکس دینا ہے. ہم جو انکم ٹیکس کی شرح تھی وہ ہمارے پاس 0.75%. تو انکم ٹیکس کی رقم معلوم کرنے کا فارمولا ہے اصل رقم ضرب ٹیکس کی شرح. اصل رقم ہمارے پاس جو 8,30,000 ہے، ضرب لکھیں گے 0.75%. 8,30,000 ویسے ضرب 0.75% کو ہم 1/100 لکھ سکتے ہیں. تو سارا کیلکولیٹر پہ حل کم کر لیتے ہیں. 8,30,000 ضرب کریں گے 0.75، تو یہ ہمارے پاس یہ جواب آ جائے گا. تقسیم کر دیں گے اب 100 پہ، تو جو ہمارے پاس آ جائے گا 6,225 روپے. تو یہ ہمارے پاس آ گیا جو ٹیکس کی رقم ہے 6,225 روپے. یہ جو ٹیکس کی رقم ہم نے معلوم کرنی تھی. سوال نمبر 8 کا یہ ہمارے پاس جواب ہے. تو چلتے ہیں سوال نمبر 9 کی طرف. ہمارے پاس آخری سوال ہے وہ سوال نمبر 9 دیکھیں کہ رقم ہمارے پاس 3,75,000 روپے ایک سال کے لیے ہے جی. 14% کی شرح سے سالانہ منافع ہم نے معلوم کرنا ہے. یہ ہمارے پاس یہ ڈیٹا ہے سوال نمبر 9 کا. تو بہت ہی آسان سوال اس کو حل کرتے ہیں. اصل رقم ہمارے پاس یہ 3,75,000 روپے، وقت اس نے دیا ہمارے کو 1 سال، شرح ہمارے پاس ہے جی 14%. منافع ہم نے معلوم کرنا ہے. تو اس کا فارمولا ہے اصل رقم ضرب وقت ضرب شرح بٹے میں 100 لکھ دینا ہے. تو یہ اصل رقم ہمارے پاس 3,75,000 ضرب ہمارے پاس آ جائے گا 1، وقت 1 سال ہے، ضرب ہمارے پاس شرح 14 ہے، اور یہ فیصد کی وجہ سے ہم نے 100 نیچے لکھ لیا 100. تو سب وہ حل کرتے کیلکولیٹر پہ سب کو. 3,75,000 ضرب 1 ضرب 14، یہ جواب آ گیا یہ. تو تقسیم کر دیں گے ہم 100 پہ. تو جواب جو ہمارے پاس آئے گا وہ ہے جی 52,500. تو یہ ہمارے پاس جو ہے منافع اصل ہے 52,500. تو یہ ہمارے پاس آ گیا ہے سوال نمبر 9 کا جواب. تو آج کی جو ویڈیو یہاں پہ کمپلیٹ ہوتی ہے. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی. اگر ویڈیو پسند ہے تو چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ اس طرح کی ویڈیو آپ تک پہنچتے رہے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ.